बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम खड़ी बात के साथ मैं हूं अंसर वैज। नाज़रीन इकराम, फैसलाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने 9 मई के 3 बड़े मुकदमात का फैसला सुना दिया है और इस फैसले ने सियासी हलकों में न सिर्फ हलचल मचा दी है बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम बड़े बुर्ज भी उल्टा कर रख दिए हैं। 9 मई 2023 पाकिस्तान की तारीख का एक स्याह दिन, जब मुल्क भर में पुरतशद्दुद मुजाहरे देखने को मिले। फौजी तनसीबात, हसास इदारे और सरकारी इमारतें निशाने पर थीं। ये एहतजाज एक सियासी गिरफ्तारी के खिलाफ शुरू हुआ, लेकिन जल्द ही ये एहतजाज और पुरतशद्दुद मुजाहरे मुल्क दुश्मन अनासर के हाथों आ गए। बहुत से लोगों ने नाज़रीन करम इस दिन को यानी 9 मई को रियासत पर हमला करार दिया। इस दिन होने वाले वाक़यात के बाद सैकड़ों अफराद को गिरफ्तार किया गया और दर्जनों लोगों के खिलाफ मुकदमात भी दर्ज किए गए। नाज़रीन करम, फैसलाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने जो 9 मई के मुकदमात थे उसके फ़ेज़ 2 में 3 बड़े जो मुकदमात थे फैसलाबाद इंसदाद दहशतगर्दी में ज़ेर समाअत थे। गुज़श्ता 2 साल से आज इस अदालत ने वो फ़ैसले सुना दिए हैं। सबसे अहम बात ये है इन फैसलों के बाद कि मुल्क की अपोजिशन लीडरशिप भी इस अदालत की सज़ाओं की ज़द में आ चुकी है। कौमी असम्बली के अपोजिशन लीडर उमर अयूब, सेनेट में अपोजिशन लीडर शिबली फराज, पार्लियामानी लीडर ज़रताज गुल और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सरबराह साहबजादा हामिद रज़ा को तीनों मुकदमात में नाज़रीन इकराम 10-10 साल यानी 30-30 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है। इन चारों रहनुमाओं को तीनों मुकदमात में नाज़रीन इकराम अलग अलग 10-10 साल कैद की सज़ा दी गई, यानी ये मजमूई तौर पर तीनों मुकदमात में अगर काउंट करें तो 30-30 साल कैद की सज़ा बनती है। नाज़रीन इकराम, फैसलाबाद की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जो पहला मुकदमा ज़ेर समाअत था वो था हसास इदारों पर हमले का केस। ये सबसे अहम और हसास मुकदमा था क्योंकि ये बराह रास्त कौमी सलामती के इदारे से मुतल्लिक था। इस केस में मजमूई तौर पर 185 अफराद को नामज़द किया गया था, जिसमें से 108 को सज़ाएँ दी गईं और जबकि 77 मुल्ज़मान को बरी कर दिया गया। यानी अदालत ने शवाहिद की बुनियाद पर मुकम्मल छानबीन की और कई लोगों को नाकाफ़ी शवाहिद की बुनियाद पर बरी भी कर दिया। इसी हवाले से 9 मई के दूसरे मुकदमे में गुलाम मोहम्मद थाना केस है। ये केस फैसलाबाद में मुजाहरों के दौरान तोड़-फोड़ और जलाओ-घराव से मुतल्लिक था। इस केस में मजमूई तौर पर 67 अफराद पर मुकदमा चला। 60 अफराद को सज़ाएँ सुनाई गईं, जिनमें से 58 को 10 साल कैद की सज़ा दी गई है, यानी कि फ़ी मुल्ज़म 10-10 साल कैद की सज़ा दी गई है। इसी मुकदमे में एक शख्स जुनैद अफ़ज़ल, यानी एक एमपी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े मुतहर्रिक रहनुमा हैं जुनैद अफ़ज़ल शाही, उनको 3 साल कैद की सज़ा दी गई है। ये ज़ाहिर करता है कि अदालत ने जुर्म की शिद्दत के मुताबिक मुख्तलिफ मुल्ज़िमों को मुख्तलिफ सज़ाएँ भी दी हैं। नाज़रीन इकराम, इसी हवाले से तीसरा जो मुकदमा था वो थाना सिविल लाइन में दर्ज था। इस केस में 32 अफराद शामिल थे, जिनमें से 28 अफराद को 10-10 साल कैद की सज़ा दी गई, जबकि जो बाकी 4 मुल्ज़मान थे उनको बरी कर दिया गया है। नाज़रीन इकराम, इस हवाले से एक बड़ी अहम बात ये है कि इन तीनों मुकदमात में साबिक़ वज़ीर इत्तलाआत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी, नायब चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी के साहबज़ादे ज़ैन कुरैशी और पार्टी के मुकामी रहनुमा हैं ख़याल कास्त्रो, नाज़रीन इकराम, अदालत ने उन्हें बाइज़्ज़त बरी करने का हुक्म भी दिया है। इस हवाले से सवाल अब ये पैदा होता है कि क्या ये बरियत शवाहिद की बुनियाद पर है या ये किसी सियासी मुफ़ाहमत का नतीजा है? ये तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन जो हालात और वाक़यात हैं नाज़रीन करम ये बताते हैं कि फवाद चौधरी पहले ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से अलग हो चुके हैं। उन्होंने 9 मई के वाक़यात की न सिर्फ मज़म्मत की बल्कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ने के लिए बाकायदा प्रेस कॉन्फ्रेंस की।
جبکہ شاہ محمود قریشی کے بیٹے زین قریشی پر یہ الزام عائد کیا گیا تھا کہ انہوں نے بھی پاکستان مسلم لیگ یعنی سیاسی جماعتوں سے الحاق کیا اور پاکستان تحریک انصاف سے کنارہ کشی اختیار کی۔ لیکن جو پاکستان تحریک انصاف کا ایک حلقہ ہے وہ یہ کہتا تھا کہ زین قریشی تاحال پاکستان تحریک انصاف کے ممبر ہے، اور جب تک شاہ محمود قریشی پاکستان تحریک انصاف میں ہے زین قریشی بھی پاکستان تحریک انصاف میں رہیں گے۔ لیکن آج عدالتی فیصلہ نے یہ ثابت کیا کہ پاکستان تحریک انصاف سے زین قریشی کا دور دور کوئی تعلق نہیں، شاید اسی لیے ان کو یہ رعایت بھی دی گئی ہے۔ ناظرین کرام، یہ جو مقدمات ہے ان میں جتنے تمام برج پاکستان تحریک انصاف کے جو بڑے بڑے لیڈر ہیں وہ اب 10 سال قید کی سزا پا چکے ہیں، یعنی کہ وہ جرائم پیشہ لوگوں کی فہرست میں شامل ہو چکے ہیں۔ سب سے پہلے ناظرین کرام، پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر ملک احمد خان بھچر کو نائل کیا گیا، بلکہ آج ہی ان کا جو بطور اپوزیشن لیڈر عہدہ تھا اس کے خاتمے کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا گیا۔ ناظرین اکرام، اس حوالے سے اگر یہ دیکھا جائے بلکہ یہ کہا جائے کہ پاکستان تحریک انصاف ختم شد تو یہ بے جانا ہوگا، لیکن بقول عمران خان کے گھبرانا نہیں، سب سے پہلے گھبرانا نہیں ہے، کیونکہ یہ جو سزائیں ہیں یہ وقتی طور پر تو سزا دی جاتی ہیں، جو عہدے ہیں جو اراکین اسمبلی کی رکنیت ہے وہ تو ان سے چھن گئی، جیلوں میں بھی چلے جائیں گے، یہ سزائیں بھی کاٹ لیں گے۔ لیکن ہم نے دیکھا ہے ناظرین اکرام کہ پاکستان کے 3 دفعہ وزیر اعظم رہنے والے میاں محمد نواز شریف کو تاحیات نااہل قرار دیا گیا، ان کی تمام پاکستان میں جائیداد جو تھی وہ باقی سرکار ضبط کی گئی، لیکن پھر وقت نے دکھایا کہ 2014 میں میاں محمد نواز شریف ایک بار پھر بطور وزیر اعظم سامنے آئے، اور جو نااہلیاں تھیں وہ جو سزائیں تھیں وہ نہ جانے ہوا میں اڑ گئیں یا زمین کی 7ویں تہہ میں چلی گئیں۔ اس لیے گھبرانا نہیں ہے۔ میں یہ بار بار کہتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے یہ جو کارکنان ہیں، یہ جو لیڈران ہیں، یہ مقامی رہنما ہیں، ان کو وقتی طور پر تو سزا دی گئی ہے، لیکن آنے والے وقت میں اگر کل کلام کو پاکستان تحریک انصاف کی اسٹیبلشمنٹ سے جو معاملات طے ہو جاتے ہیں تو پھر یہ معاملہ اسی وقت ختم ہو جائے گا، پھر یہ عدالتی فیصلے انڈو ہو جائیں گے اور پھر نارمل جو سیاسی حالات ہیں وہ ہو جائیں گے۔ ناظرین کرام، ان فیصلوں میں جو سب سے عام بات یہ ہے کہ بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان اور سینئر نائب صدر پاکستان تحریک انصاف شاہ محمود قریشی بھی انہی مقدمات میں نامزد تھے، لیکن ان کو سزائیں نہیں دی گئی کیونکہ یہ دونوں جیل میں ہونے کے باوجود جو جیل ٹرائل تھا اس میں یہ شامل نہیں ہو سکے، اس لیے عدالت نے ان دونوں ملزمان کو اس مقدمے سے خارج تو نہیں کیا، لیکن ان کا ٹرائل مکمل نہ ہو سکا، اس لیے انہیں سزا نہیں مل سکی۔ اسی طرح جو وزیر اعلیٰ کے پی کے ہیں علی امین گنڈا پور، وہ بھی انہی مقدمات میں نامزد تھے، لیکن وہ بھی چونکہ یہ جو مقدمات زیر سماعت تھے ان میں شامل نہیں ہوئے، اس لیے ان کو بھی سزا دینے کا عمل جو ہے وہ ابھی مکمل نہیں ہو سکا۔ لہٰذا یہ کہا جائے کہ یہ بانی پاکستان تحریک انصاف عمران خان اور پاکستان تحریک انصاف کے سینئر نائب صدر شاہ محمود قریشی، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈا پور، یہ جو 3 عام ترین شخصیات ہیں پاکستان تحریک انصاف کی، ان کو بھی بہت جلد سزا دی جائے گی اور انہی مقدمات میں سزا دی جائے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اب پاکستان تحریک انصاف لیڈرشپ جو ہے وہ اس سے فارغ ہو چکی ہے، اب 5 اگست کا جو ان کا احتجاجی پروگرام ہے وہ کس طرح کامیاب ہوگا اور اس میں وہ کیا کریں گے۔ ناظرین کہ ہم چلتے چلتے میں آپ کو ایک خوشخبری یہ سنانا چاہتا ہوں کہ آج پاکستان نے امریکہ کے ساتھ ایک بہت بڑا تجارتی معاہدہ کامیابی سے مکمل کر لیا ہے۔ اس حوالے سے آج امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک بڑا اہم پیغام جاری کیا ہے، بلکہ ٹویٹ بھی ایک انہوں نے کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ مجھے لگتا ایسے ہے کہ ان قریب پاکستان جو ہے وہ بھارت کو اپنا تیل وہ برآمد کرے گا، اور یہ جو پاکستان ہے یہ تیل میں خود کفیل ہو جائے گا، اور آنے والا وقت پاکستان کے لیے بہت اچھا اور خوشخبریوں سے بھرا ہوا ہوگا۔ ناظرین کرام، ابھی تک اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ نے کے بعد